بسم الله الرحمن الرحيم طلباء مدارس سے پرسوز گزارش ہے طلباء مدارس سے پرسوز گزارش ہے تم خود کو مدارس سے ہرگز نہ جدا کرنا تم خود کو مدارس سے حالات مخالف ہوں یا چھوڑو نہ کبھی ہرگز چھوڑو نہ کبھی ہرگز ہے جو مز شاہانہ طلباء مدارس سے اس رنگی جہاں کے تم دھوکے اس رنگی جہاں کے تم دھوکے میں نہ جانا عزت کا جہاں چھوڑے ذلت میں نہ جانا طلباء مدارس سے ہرگز نہ جدا کرنا تم خود کو مدارس سے استادوں سے اپنے تم کچھ ربط بنا رکھنا استادوں سے اپنے تم استادوں کچھ ربط بنا رکھنا حالات ڈگر میں بھی حالات ڈگر میں بھی مضبوط بنے رہنا تم خود کو مدارس سے ہرگز کرنا تم خود کو مدارس سے بہکائے گا شیطان بھی اور نفس ستائے گا بہکائے گا شیطان بھی بہکائے گا شیطان بھی اور نفس ستائے گا ماحول بھی کھینچے گا ماحول بھی کھینچے گا پر تم نہ ادھر مڑنا تم خود کو مدارس سے جو درس مدارس میں نورانی ملے تھے وہ جو درس مدارس میں جو درس مدارس میں نورانی ملے تھے وہ اسی آنکھ کے اندھیرے میں
ایوب کی مولائے پرسوز گزارش ہے ایوب کی مولائے ایوب کی مولائے پرسوز گزارش ہے طلبا کو مدارس سے طلبا کو مدارس سے بیزار نہ کر دینا طلبا مدارس سے پرسوز گزارش ہے تم خود کو مدارس سے